Assalamu alaikum viewers, hope so you guys are fine. Welcome to our YouTube channel Educate Yourself. आज हम पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन रिलीजन एंड दीन, यानी मज़हब और दीन में फ़र्क क्या है। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि मज़हब है क्या, यानी व्हाट इज़ रिलीजन। रिलीजन वर्ड इज़ डिराइव्ड फ्रॉम रिलीजन विच मीन्स टू सब्जुकेट, सब्जुकेशन ऑफ सुपर नेचुरल पावर। और अगर हम इसको इस्तिलाह में देखें तो इट इज़ अ वे ऑफ लाइफ, यानी ज़ाब्ता-ए हयात को हम लोग मज़हब कहते हैं। आपने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है ये हमारे पास मज़हब बताता है। फिर अगर हम इसको उर्दू में देखें तो मज़हब जो लफ्ज़ है वो ज़हब से निकला है, जिसका मतलब ज़ाब्ता-ए हयात होता है। इफ़ यू बिलीव इन स्पिरिचुअलिज्म यू बिलीव इन रिलीजन। एक फेमस हमारे पास सोशियोलॉजिस्ट हैं एडवर्ड टेलर, जो कहते हैं कि अगर आप स्पिरिचुअलिज्म के ऊपर बिलीव करते हैं, अगर आप बिलीव करते हैं सोल के ऊपर, अगर आप एंजल्स, हेवंस, हेल, इन सब चीज़ों के ऊपर बिलीव करते हैं, देन यू आर फॉलोवर ऑफ रिलीजन। इसी तरह इमाम दुरखाइम कहते हैं अगर आपके कुछ फेथ्स हैं, कुछ बिलीव्स हैं, तो आप एक रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं। इसी तरह डॉक्टर इसरार अहमद रिलीजन को डिफाइन करते हुए कहते हैं कि रिलीजन 3 चीज़ों की अक्कासी है। रिलीजन के 3 कंपोनेंट्स होते हैं, दैट इज़ फेथ्स, आपके कुछ अकायद होते हैं, कुछ रिचुअल्स होते हैं, कुछ आपके सोशल सिस्टम होते हैं, जिस सोशल सिस्टम के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हैं, ठीक है, या अपनी लाइफ गुजार रहे हैं। तो बेसिकली मज़हब के अंदर हमारे पास डॉक्टर इसरार अहमद की रेफरेंस, क्योंकि जब भी हम कोई भी एग्ज़ाम दे रहे होते हैं या वैसे भी आपको मालूम होना चाहिए डिफरेंट ऑथर्स या डिफरेंट थ्योरिस्ट जो हैं वो उसको कैसे एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, डिफरेंट स्कॉलर्स इसको कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो रिलीजन को उन्होंने कहा कि इसके अंदर 3 कंपोनेंट्स हैं, फेथ्स, रिचुअल्स एंड सोशल सिस्टम। अगर हम बात करें दीन की, तो दीन क्या है, व्हाट इज़ दीन। तो सबसे पहले हम दीन को डिफाइन करेंगे। ये एक अरेबिक वर्ड है विच मीन्स सुप्रीमेसी ऑफ डोमिनियन ट्रेड्स इन कंटेक्चुअल मीनिंग, यानी इस्तिलाह के अंदर इट इज़ द कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। अगर मैं इसको बहुत आसान लफ्ज़ों में एक्सप्लेन करूं तो दीन मज़हब जो है वो आपका ज़ाब्ता-ए हयात है, यानी वे ऑफ लाइफ है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें दीन की तो ये मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है, यानी सिर्फ एक लफ्ज़ लगाने से मज़हब आपका दीन हो गया। यानी मज़हब ज़ाब्ता-ए हयात है और दीन जो है वो मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है। इट मीन्स इट इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। ये आपके हर पहलू को कवर करता है। डॉक्टर इसरार अहमद इसमें कहते हैं कि दीन के अंदर आपका फेथ्स भी आते हैं, आपके रिचुअल्स, आपका सोशल सिस्टम, आपका फाइनेंशियल सिस्टम, आपका जस्टिस सिस्टम, ईच एंड एवरीथिंग। आप अपने माशरे में कैसे रहते हैं, आपकी स्टेट को कैसा होना चाहिए, आपका पॉलिटिकल सिस्टम कैसा होना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आपको आपका दीन बता रहा होता है। क्योंकि हमने पहले ही बात की कि दीन जो है वो मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है, क्योंकि दीन में ना सिर्फ रिचुअल्स, आपके फेथ्स, बल्कि आपकी जो सोशल लाइफ है, आपकी पॉलिटिकल लाइफ है, आपका जस्टिस सिस्टम है, आपका फाइनेंशियल सिस्टम है, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो उसके अंदर एक्सप्लेन हो रहा होता है। अगर हम इसको इस्लामिक फिक के अकॉर्डिंग देखें या शरिया के अकॉर्डिंग देखें तो इसके बेसिकली 4 एसेंशियल कंपोनेंट्स आते हैं, दैट इज एडमिट सॉवरेनिटी ऑफ गॉड, अल्लाह ताला की हाकमियत, टू फॉलो द कमांडमेंट्स ऑफ गॉड, अल्लाह के जो कमांडमेंट्स हैं, अहकामात हैं, उनको फॉलो करना, जो अल्लाह ने डिफाइंड रूल्स कर दी हैं उनको फॉलो करना, और यकीन रखना सज़ा जज़ा के दिन में, यानी आखिरत का जो दिन है जिसके अंदर आपका हिसाब होगा और सज़ा जो है वो डिक्लेयर की जाएगी, तो उस दिन के ऊपर भी आपको यकीन रखना, दैट इज़ दीन। जब हमने इस चीज़ को एक्सप्लेन कर दिया कि दीन क्या है और मज़हब क्या है, उसको हमने बताया कि एक चीज़ है वो ज़ाब्ता-ए हयात है, दूसरी मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है जिसके अंदर आपकी हर चीज़ आ जाती है। तो हम इसको कंपेयर करेंगे कि दीन और मज़हब को कंट्रास्ट में कंपेयर करना है, उनमें क्या डिफरेंस है, क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। तो सबसे पहले देखें, दीन इज़ एन इस्लामिक वर्ड एंड इट इज़ प्रूव्ड बाय द होली कुरान एंड अहादीस। जो दीन है वो इस्लामिक वर्ड है और ये होली कुरान और अहादीस में भी है।
آپ قرآن پاک میں جہاں بھی دیکھیں گے تو ہر جگہ دین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، مذہب کا نہیں، جبکہ مذہب جو ہے وہ نان اسلامک ورڈ ہے اور یہ قرآن پاک اور احادیث میں یوز نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو دین جو ہے وہ اسلام ہے، کیونکہ اسلام جو ہے وہ آپ کو مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ اس کے اندر آپ کی انڈیویجول لائف، آپ کی سوشل لائف، آپ کی پولیٹیکل لائف، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ایکسپلینڈ ہے۔ تو یہ دین آپ کا ایک مکمل لائف ہے، ٹھیک ہے، دین آپ کو مکمل ضابطۂ حیات ہے، آپ کو کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، جبکہ دیر از نو سچ پروف ان مذہب ریدر دین مذہب از سیکٹیرینزم۔ مذہب جو ہے وہ سیکٹیرینزم ہے۔ مذہب اگر ہم دیکھیں تو عیسائی مذہب بھی ہے، آپ کا ہندوازم بھی ایک مذہب ہی ہے، کیونکہ وہ بھی فالو کرتے ہیں اپنے فیتھس کو۔ اگر ہم بات کریں جیوز کو تو وہ بھی ایک مذہب ہے۔ تو ڈفرینٹ یہ آپ کے مذہب آ جاتے ہیں، لیکن دین ایک ہے جو کہ مکمل ہے ہر لحاظ سے، اس نے آپ کی لائف کے ہر ایسپیکٹ کو کور کیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، indeed the religion in the sight of Allah is Islam۔ نیکسٹ اگر ہم دیکھیں وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، the deen before Allah is Islam۔ دین has been approved of and favored by Allah، یعنی اس کو اپروو اور اس کو فیورڈ کس نے کیا ہے؟ اللہ نے خود کیا ہے، کیونکہ جو دین ہے وہ آپ کا ڈیوائن ہوتا ہے۔ جب ہم پیچھے اسلام کے اسپیکٹس پڑھ رہے تھے تو ہم نے یہی کہا تھا کہ جو دین ہے وہ گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے، ڈیوائن ہوتا ہے، مین میڈ نہیں ہوتا۔ جبکہ ہم مذہب کو دیکھیں دیر از نو اسکوپ اور ریدر این انسٹنس آف سیکٹیرینزم اور مذہب ان اسلام، ہینس مذہب از سیلف میڈ تھنگ اینڈ اللہ نیور لائکس سیلف میڈ تھنگز ان اسلام۔ تو اسلام میں سیلف میڈ تھنگز کچھ بھی نہیں ہے، جو بھی ہے وہ گاڈ گفٹڈ ہے، ڈیوائن ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دین جو ہے وہ گاڈ گفٹڈ ہے، دین ڈیوائن ہے، جبکہ مذہب سیلف میڈ ہے۔ اس کے اندر اگر ہم دیکھیں قرآن پاک میں ہے وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ Today I have completed your deen and have completed my bliss upon you and accepted for you Islam as a deen۔ تو دین کو اسلام کو ایز اے دین اللہ تعالیٰ نے اپروو کیا، ایکسیپٹ کیا اور اس کو فیورڈ کیا۔ پھر بات آتی ہے دین کی، تو دین جو ہے وہ کمپلیٹ ہے، مکمل ہے۔ قرآن پاک میں ہر جگہ لفظ دین یوز کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے دا اونلی وے آف لائف، یعنی جو صرف آپ کا مکمل ضابطۂ حیات ہے، اور دین صرف ایک ہے، اسلام۔ مذاہب کئی ہیں جبکہ دین صرف ایک ہے۔ مذہب آپ کا انکمپلیٹ ہوتا ہے، اس میں ہم نے جیسے ڈسکس کیا کہ مذہب میں صرف آپ کے انڈیویجول لائف کی بات ہوتی ہے، اس کے بلیفس، اس کے ریچولز وہ کون سے پرفارم کرتا ہے، اس کا سوشل سسٹم۔ لیکن اگر ہم بات کریں پولیٹیکل سسٹم کی، فائنینشیل سسٹم کی، جسٹس سسٹم کی، یہ سب چیزیں مذہب ڈسکس نہیں کر رہا، یہ سب چیزیں دین کے اندر ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ دین از پیور، جبکہ اگر ہم دیکھیں تو مذہب جو ہے وہ پیور نہیں ہے، انڈیڈ دے آر adulterated، ٹھیک ہے، and combination of statements, proclamations, advices and suggestions۔ جبکہ اگر ہم دیکھیں تو دین پیور ہے۔ قرآن پاک میں خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں unquestionably for Allah is the pure religion، کہ آپ کا جو اسلام ہے یہی ایک پیور ریلیجن ہے، پیور دین ہے۔ پھر کوشچن آیا دین has been chosen by اللہ، مذہب جو ہے وہ سیلف میڈ ہے، اس کے اندر آپ کی ہیومن انٹرونشنز ہو رہی ہیں، یہ جتنی رسومات ہیں یا ڈفرینٹ جو فیتھس ہم لوگوں نے بنا دیے ہیں، جو سپرسٹیشنز ہیں، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ ہم نے اپنے مذہب کا حصہ بنا لیا ہے۔ یہ مذہب ہے، مذہب کا پارٹس ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ انسان نے خود بہت ساری چیزیں انٹروڈیوس کروائی ہیں، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکمل ایک ضابطۂ حیات دیا گیا ہے وہ دین کے اندر دیا گیا ہے۔ اور دین اسلام کا جو پہلا نام تھا، پہلے دین اسلام کو کیا کہتے تھے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے بھی تو دین اسلام ہی تھا نا، تو اس دین اسلام کو پہلا نام ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ آپ کے لیے ایک کویشچن ہے، اور اس چیز کو آپ لوگوں نے ضرور سرچ کرنا ہے اور ہمیں کامنٹ سیکشن کے اندر بتانا ہے کہ دین کا پہلا نام جو تھا وہ کیا تھا۔ دین ہم نیکسٹ ڈسکس کرتے ہیں اونلی دین ول بی ایکسیپٹڈ، صرف دین کو ہی ایکسیپٹ کیا جائے گا۔ And whoever desires other than Islam as religion, never will it be accepted for him, and he is the hereafter will be among the losers۔
جبکہ مذہب کی بات کی جائے تو یہ سیلف میڈ ہے اینڈ اگینسٹ اسلام انڈاؤٹڈلی اٹ ول ناٹ بی ایکسیپٹیڈ، تو اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا. پھر پرپز آف جہاد ان دین از ٹو اسٹیبلش دا دین آف اللہ کمپلیٹلی. اب جو دین کے اندر جہاد کا مقصد ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کے جو دین ہے اس کو اسٹیبلش کرنا. اینڈ فائٹ دیم انٹل دیر از نو فتنہ and until the religion all of it is for Allah, and if they cease then indeed Allah is seeing of what they do. تو اللہ بے شک وہ چیز دیکھ رہا ہے. اور اگر ہم بات کریں مذہب کے اندر تو مذہب کے اندر جہاد کا پرپز کیا ہے؟ is to continue the sect based on some personality, individuality, community اور ریجن. ٹھیک ہے، تو یہ بیسیکلی ڈفرینس تھا. کیونکہ اس ٹاپک کے اوپر بہت سارے کویشچنز بھی آ رہے ہوتے ہیں اور کئی دفعہ پاس پیپرز میں کویشچنز آئے ہیں. تو دین اور مذہب میں فرق کیا ہے؟ جب بھی ایسا کوئی کویشچن آئے گا تو آپ لوگوں نے سب سے پہلے ایکسپلین کرنا ہے کہ ریلیجن کیا ہوتا ہے، دین کیا ہے، پھر اس کو آپ نے ڈفرینشیٹ الگ سے کرنا ہے آیات کا ساتھ میں ریفرنس دے کے، احادیث کے تھرو اور ڈفرینٹ ویز کے تھرو آپ لوگوں نے اس کو ایکسپلین کر دینا ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجیے گا. کامنٹ کے اندر آپ لوگوں نے، کیونکہ میں نے کویشچن چھوڑ دیا آپ کے لیے، تو آپ نے مجھے اس کا آنسر دینا ہے کہ دین اسلام کا پہلا نام کیا تھا. ٹھیک ہے، اور ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں. جزاک اللہ.